मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आपको मोमिना चैनल पर वेलकम। आज हम एक बहुत ही खूबसूरत मौजू पे बात करना चाहते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको आज की हमारी ये स्टोरी बहुत पसंद आएगी। अल्लाह पर तवक्कल रखना ईमान की सबसे बड़ी निशानी है। कुछ ना होते हुए भी ये उम्मीद होना कि मेरा रब सब कुछ कर देगा। जितना ईमान मजबूत होगा उतना ही तवक्कुल पुख्ता होगा, क्योंकि अल्लाह फरमाता है, मेरे साथ जैसा गुमान करोगे मैं वैसे ही मामला तुम्हारे साथ फरमाऊंगा। अच्छा सोचोगे अच्छा होगा, बुरा सोचोगे बुरा होगा। इंसान बड़ा ही बेसब्रा है। उसे लगता है जो कुछ वो कर रहा है वो बिल्कुल ठीक कर रहा है। अल्लाह को मशवरे दे रहा होता है। वो बेहतर जानता है क्या देना है और क्या नहीं। तवक्कल क्या है? क्या रोजी रोटी के लिए हमारा जद्दोजहद करना तवक्कल के खिलाफ है? इससे पहले इन सवालात की जानिब बढ़ें, हस्ब रिवायत हम आपको अपने YouTube चैनल पर खुश आमदीद कहते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी आप सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल के बटन पर क्लिक करें, ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो और दीनी मालूमात से भरपूर वीडियोस वक्त पर पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। तवक्कुल लफ्ज़ वकल से निकला है, जिसके मायने हैं खुद को सुपुर्द कर देना या मुकम्मल भरोसा करना। मेरी हक राय ये है कि तवक्कल करना किसी मौलवी साहब से सीखने के बजाय मासूम बच्चों से सीखना चाहिए। मुशाहिदा है कि जब किसी बच्चे को कोई गैर इंसान लेना चाहता है तो वो डर कर रोना शुरू हो जाता है, शोर मचाता है, मगर जब उसी बच्चे का बाप उसे गोद में लेकर हवा में कई फुट ऊपर उछालता है तो वो डरने के बजाय खुशी से किलकारियां मारता है और अक्सर दोबारा उछलने की फरमाइश भी कर डालता है। वो मासूम बच्चा जानता है कि कुछ भी हो जाए इसका बाप उसे ज़मीन पर गिरने नहीं देगा। इस बच्चे का ये एतमाद और भरोसा दरअसल अपने बाप पर उसका तवक्कुल है। यहाँ अल्लाह पर तवक्कुल का एक किस्सा बयान करते हैं कि किसी साबिर और शाकिर और अय्याल शख्स की बीवी बड़ी बदज़बान और नाफरमान थी, जिसकी वजह से वो साहिब ईमान बड़ा परेशान रहता था। एक मर्तबा इसकी बीवी और बच्चों को कई रोज तक फाके काटने पड़े। बीवी ने शौहर को बुरा भला कहा कि जाओ और कुछ कमा के लाओ। उस नेक बख्त ने कहा, अल्लाह की बंदी, रात को शोर गुल ना कर, सुबह जाकर कोई मजदूरी कर लूंगा। सुबह वो घर से निकल पड़ता है, कोई उससे नहीं पूछता और लोग अपने काम में लग जाते हैं। वो एक जंगल में इशा तक इबादत करता है और खाली हाथ घर लौट जाता है। सोचता है खाली हाथ देखकर ही बीवी पता नहीं क्या तूफान खड़ा करेगी। तो बीवी ने सवाल किया कि मियाँ साहब, सुबह से लेकर अब तक क्या कमाया है? शौहर ने कहा, जिसकी मजदूरी की है वो बड़ा ही रहीम व करीम है, उसने कल देने का वादा किया है। इस पर औरत झल्ला गई और कहने लगी, हमारे बच्चे चाहे भूख से मर जाएं, तुम वादे करते फिरो। अगले दिन वो फिर गया। खुदा की शान, उसे फिर मजदूरी ना मिली। वो फिर इबादत इलाही में मशगूल हो गया। जब घर लौटा तो फिर वही सवाल हुआ कि आज दोनों दिनों की मजदूरी लाए हो? उसने कहा, उसने कल देने का वादा किया है। ये सुनकर वो आग बगोला हो गई और कहने लगी, कल तीनों दिन की तनख्वाह लाना वरना घर ना आना। और वो उसको एक थैली देती है। फिर वो दोबारा काम की तलाश में निकल जाता है और उसे रोज की तरह फिर काम नहीं मिलता तो वो इबादत इलाही में मसरूफ हो जाता है और किसी मौज़े की तलाश में लग जाता है। जब वापसी पर उसे कुछ न मिला तो उसने बीवी के डर से उसी थैली में रेत डाल लिया कि रात तो गुजर जाएगी, लेकिन जब घर के करीब आया तो बीवी का डर उस पर गालिब आ गया और वो वापस मुड़ने लगा कि अचानक ऐसी खुशबू आई जिसने इसके दिल और दिमाग को मुअत्तर कर दिया। उसकी औरत खुश होती हुई घर से बाहर निकली और कहा, अंदर आओ, बताती हूँ क्या मामला है। कहने लगी, एक सब्ज़पोश दरवाजे पर खड़ा कह रहा था कि अपने शौहर की 3 दिन की उजरत ले लो, मगर इसको कोई ईज़ा ना देना। वो अल्लाह की हम्द व सना में खो गया। बीवी ने कहा कि खुशहाली में परेशानी कैसी? कहने लगा, अल्लाह की बंदी, ये तीनों दिन मैंने कहीं कोई मजदूरी नहीं की, बल्कि अल्लाह की इबादत की है।
تیرے ڈر سے تھیلی میں ریت ڈال کر لا رہا تھا، لیکن اسی رب نے میری لاج رکھ لی۔ اس نے تمام عمر اپنی اللہ کی شکر گزاری میں گزار دی۔ اللہ تعالیٰ پر توکل یعنی بھروسہ کرنا انبیاء کرام کے طریقے کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا حکم بھی ہے۔ قرآن و سنت میں توکل علی اللہ کا بار بار حکم دیا گیا ہے۔ صرف قرآن کریم میں 7 مرتبہ فرما کر مومنوں کو صرف اللہ پر توکل کرنے کی تاکید کی گئی ہے، یعنی حکم خداوندی ہے کہ اللہ پر ایمان لانے والوں کو صرف اللہ ہی کی ذات پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ آئیے سب سے پہلے توکل کے معنی سمجھیں۔ توکل کے لفظی معنی ہے کسی معاملے میں کسی ذات پر اعتبار کرنے کے معنی ہے، یعنی اپنی عاجزی کا اظہار اور دوسرے پر اعتماد اور بھروسہ کرنا توکل کہلاتا ہے۔ شرعی اصطلاح میں تو توکل کا مطلب اس یقین کے ساتھ اسباب اختیار کرنا کہ دنیاوی اور اخروی تمام معاملات میں نفع و نقصان کا مالک صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے۔ اس کے حکم کے بغیر کوئی پتا درخت سے نہیں گر سکتا۔ ہر چھوٹی بڑی چیز اپنی وجود اور اپنی بقا کے لیے اللہ کی محتاج ہے۔ غرض یہ کہ خالق کائنات کی ذات باری پر مکمل اعتماد کر کے دنیاوی اسباب اختیار کرنا توکل علی اللہ ہے۔ اگر کوئی شخص بیمار ہو جائے تو اس مرض سے شفا یابی کے لیے دوا کا استعمال تو کرنا چاہیے، لیکن اس یقین کے ساتھ کہ جب تک اللہ شفا نہیں دے گا تو یہ دوا بھی اثر نہیں کر سکتی۔ یعنی دنیاوی اسباب کو اختیار کرنا توکل کے خلاف نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کا نظام یہی ہے کہ بندہ دنیاوی اسباب اختیار کر کے کام کے انجام کو اللہ کی ذات پر پورا بھروسہ کرتے ہوئے چھوڑ دے، یعنی یہ یقین رکھے کہ جب تک حکم خداوندی نہیں ہوگا اسباب اختیار کرنے کے باوجود بھی شفا نہیں مل سکتی۔ حضرت مریم علیہ السلام نے جب اللہ کے حکم سے بغیر باپ کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جنا تو ان کے لیے حکم خداوندی ہوا کہ کھجور کے تنے کو ہلائیں، اس سے جب پکی ہوئی تازہ کھجوریں جھڑیں تو اس کو کھائیں۔ اللہ تعالیٰ اپنی قدرت سے حضرت مریم علیہ السلام کو بغیر کسی سبب کبھی کبھار کھجور کھلا سکتے تھے، لیکن دنیا کے دارالاسباب ہونے کی وجہ سے حکم ہوا کہ کھجور کے تنے کو ہلائیں۔ لہٰذا مریم علیہ السلام نے حکم خداوندی کی تعمیل کی اور کھجور کے تنے کو حرکت دی تو کھجور کا تنا اتنا مضبوط ہوتا ہے کہ چند طاقتور مرد مل کے بھی اس سے آسانی سے نہیں ہلا سکتے۔ لیکن صنف نازک نے بھی اس کمزور سبب کو اختیار کیا تو اللہ تعالیٰ نے اپنے حکم سے سوکھے ہوئے کھجور کے درخت سے حضرت مریم علیہ السلام کے لیے تازہ کھجوریں یعنی غذا کا انتظام کر دیا۔ اس واقعے سے معلوم ہوا کہ جو بھی اسباب مہیا ہو اللہ پر توکل کر کے انہیں اختیار کرنا چاہیے۔ اسباب تو ہمیں اختیار کرنے چاہیے، لیکن ہمارا پورا بھروسہ اللہ کی ذات پر ہونا چاہیے کہ وہ اسباب کے بغیر بھی چیز کو وجود میں لا سکتا ہے۔ اسباب کی موجودگی کے باوجود اس کے حکم کے بغیر کوئی بھی چیز وجود میں نہیں آ سکتی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جلتی ہوئی آگ میں ڈالا گیا، جلانے کے سارے اسباب موجود تھے، مگر حکم خداوندی ہوا کہ آگ ابراہیم کے لیے سلامتی بن جائے تو آگ نے انہیں کچھ بھی نقصان نہ پہنچایا، بلکہ وہ آگ جو دوسروں کو جلا دیتی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے ٹھنڈی اور سلامتی کا سبب بن گئی۔ اسی طرح جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر طاقت کے ساتھ تیز چھری چلائی گئی، اگر چھری بھی کاٹنے میں اللہ کے حکم کی محتاج ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس چھری کو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن کو نہ کاٹنے کا حکم دے دیا تھا، لہٰذا کاٹنے کے اسباب کی موجودگی کے باوجود بھی چھری حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن نہیں کاٹ سکی۔ جو بھی اسباب مہیا ہو انہیں اس یقین کے ساتھ اختیار کرنا چاہیے کہ کرنے والی ذات صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے جب اپنی طویل بیماری کے بعد اللہ تعالیٰ سے شفا یابی کے لیے دعا فرمائی تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ اپنے پیر کو زمین پر مارے۔ اب غور کرنے کی بات یہ ہے کہ کیا ایک شخص کا زمین پر پیر مارنا اس کی 20 سال کی بیماری کی شفا یابی کا علاج ہے؟ نہیں، لیکن انہوں نے اللہ کے حکم سے یہ کمزور سبب اختیار کیا جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے ان کے زمین پر پیر مارنے سے پانی کا ایسا چشمہ جاری کر دیا جس سے غسل کرنے پر حضرت ایوب علیہ السلام کی 20 سال پرانی بیماری اور بدن کی متعدد بیماریاں ختم ہو گئیں۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے اس واقعے سے ہمیں متعدد سبق ملے۔ 2 اہم سبق یہ ہیں۔ پہلا سبق یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے ارادے سے بھی حضرت ایوب علیہ السلام کو
شفا دے سکتے تھے، مگر دنیا کے دارالاسباب ہونے کی وجہ سے حضرت ایوب علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ وہ کچھ حرکت کریں، یعنی کم از کم اپنے پیر کو زمین پر ہی مارے۔ دوسرا یہ سبق ملتا ہے کہ جو بھی اسباب مہیا ہو ان کو اس یقین کے ساتھ اختیار کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت اور حکم سے کمزور اسباب کے باوجود کسی بڑی سے بڑی چیز کا بھی وجود ہو سکتا ہے۔ جو بھی اللہ تعالیٰ پر بنا دیکھے یقین رکھتا ہے، اللہ اس کی غیبی مدد ضرور کرتا ہے، چاہے وہ کسی بھی صورت میں کیوں نہ ہو۔ وہ جب بھی اسباب پیدا کر دیتا ہے جب ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا ہوتا، کیونکہ ممکن اور غیر ممکن تو آپ کی نظر میں ہوتا ہے، اس کی نظر میں سب کچھ ممکن ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو مضبوط ایمان لانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ہماری یہ سٹوری بہت پسند آئے گی۔ اگر آپ کو سٹوری پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اینڈ سبسکرائب کریں، بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ وقت پر ملاحظہ کر سکیں۔ اسی کے ساتھ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔